السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو ہم بابری مسجد پر بنا رہے ہیں کیونکہ آج کل بابری مسجد کو لے کر سوشل میڈیا پر بہت زیادہ بحث چل رہی ہے۔ مودی سرکار نے بابری مسجد کو شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، مگر اللہ پاک کا ایسا معجزہ ہوا جس کو پوری دنیا نے دیکھا۔ مودی حکومت اور سارے ہندو بابری مسجد کی جگہ پر اپنا مندر بنانا چاہتے ہیں۔ جب بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے مشینری لائی گئی تو ایک ایسا معجزہ رونما ہوا جسے دیکھ کر پوری دنیا حیران رہ گئی۔ جس مشینری کے ساتھ بابری مسجد کو شہید کیا جانا تھا اس نے کام کرنا ہی چھوڑ دیا۔ نہ تو مشینری کام کر پائی اور نہ ہی بابری مسجد کو شہید کیا جا سکا، جسے دیکھ کر مسلمان بہت زیادہ خوش ہو گئے اور کہنے لگے کہ اللہ پاک کا بہت بڑا معجزہ ہے، جبکہ ہندو اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس میں مشینری کا ڈیفالٹ ہے، مطلب کہ مشینری صحیح کام نہیں کر رہی، جبکہ مسلمان کہتے ہیں کہ یہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے جو مشینری لائی گئی تھی وہ کام کرنا ہی بند کر چکی ہے۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے نوجیت سنگھ سدھو نے ایک بیان جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ مودی سرکار کے اس فیصلے سے میں متفق نہیں ہوں۔ مسلمانوں کی مسجد مسلمانوں کو واپس کر دینی چاہیے۔